جگر کیاز جلوت متروی تلا کا کرت چے پانس پای چی بد نچل سل متروی وان چل کا چت متروی بہ مار بکوت کا جگر تلا کا کرت میا کی لٹی محبوب سید وکنا میں وفادار وان چل کا چت متروی چھ دل فٹ وتن ہر چنل دل چھ تنہا شوقتن چنل کر جو سبسکرائب